Oh,
उधर बच्चे दोबारा चलता रहे बीड़ी की थोका स्वामी चौला जनना हो कि हम जो कर चांदी के हिसाब से भी पढ़ते हैं हिसाब की वो भी रामा जी ने बताए और ने जो पुरी सदावी बाकी और तो सॉरी बात बताओ सी तभी जो भी क्या कर जो ने किया तो उसका सौ रस बीड़ी की थोका स्वामी बहुत सी की वाला चलता होगा
الإنسان يقرأ من قبل الرئيس مش قول لنا مخي لها تبيدري بس علي تارا أربي جنوم تصبح حمان كبينهم إيوا مسألة تارا ديرا نمسابو يموتو برجينو كي أمان ربو تكيكي هارا تبارجي مسألة دي بارجي كي تكتر ولكم بارجي دي تارا एकता तो जैसे पहली मसलन सालों यों में तो लगूंगी तो ने जखनी अरसों रे लिहाजा बरगीन हवाली सरकल वाकी में सीवी से एकता सार श्तोना हवाई हवाई को मिला होगी तो बात ऐसी हुई है वो सेव एकता ने अगर कुदूर अगर ना वो खुश तो वो जी कुदूर अगर नहीं खत्म की मांग रे सरकल वाकी ना एकता मौजूद है बैंक में और तरीके ना अगर एकता रहू बसी वो बिया शार्ट वो सही करी चला कि इधर तो ना बंता लो रोलांग बोलो तो ये शार्ट सारा चला हो गया उसके दा वैसे इधर वाला बारगीन मम्मा मिला दे कैसा यो तो मिला चला यो दिने लवा किस तो वाला मम्मा मिला चला मसलन से यो शायद तो ना खानो हाला यो लाख रुपए का बनाप दे खर्चावी यो लाख मादा शेख का बिया तो किस तो बोंडे को मियास को मियास को बिया वा द्वारा का बिया तो यहाँ डिक्लेयर होता खबर है। सोच पर कोई कैसा युवा खींचे सी बीच वाह तो वाह जी ना तो ना सब ऐसी जो भी खानों ताकि कब तो ना सोच वसर रुपए दे प्रॉम का उस रखाई वो कचू की दुई मेंस्टी बात ऐसी रखाई भी अब दवा सावर रुपए रखाई का वाह तो बोल दिया पैसे वाह स्थिति में सूद दे सूद की रची आ किसी कवाई सी चला रखी तो सर रुपए दे नाम तो बोल दी कपल नसियाई खाली मकासी खाली अंदर की तो दुआ सौ रुपए की मांग कर लिया पांच सौ रुपए की तो की तो दो तक की मांग अबे वो भी कुछ भी नहीं था आप शायद दो तक की मांग को भी अपार कर लिया तो सूट न तो ख़लास कर अनिश्चित से अधिकतर में मिलेगी दुई में मिली वाका यो मेरे आप अधिकतर को ही यो इन खाली और खत्तरी हो रही कि उन्हें वाका खबर खास उस पर उस दोबारा बना मिला उस आवाज का चदार का मंचों चालू लाकर खास दे रहे उस दाइमोशो अंदर दिखता तो इस भैया उस पीक लाकर खत्म हो मैं वो मिला उस आवाज का शाप को संभाल के आज जब इस शाप से आधार दे खत्म हो तो भैया वो अंदर स्पीक लाकर किया भी दोबारा खत्म हुई जैसे तेरे की सारा नवी शाप नवी फार नवी दयवान पर कर तुम सारा दोहरा वो सारा तो पैक हवाली सारा दे कभी चुपके से कोई व्यवस्था करने की पोस्टर में कहाँ चला ये बैंक हवाली सारा मसाला तुम तो सी बैंक को की गांव की ग्रोसी को की द गाता मोपो तो मिला भी की चोप को मिले बैंक का सब बात इस तरह बैंक को ले यो प्राइवेट बैंक ने उस उसी बैंक को ले कौन थी यो कोर ना बैंक सरकारी बैंक को ना और वो बैंक को की तो गाड़ी सात सारा पैसे नशे के खिलाफ चतुर तो एक अपिंजल अगर पैसे की गबन इशार सारा समियाज के बमों का पिंजल पिंजल सारा क्या कर गए ये इशार सारे की होता सूटे चाहिए सुंदर शार को सा न लगा रही बस अगर पैसे हो कि के गवा अब इचु लगा का पता दे गवाला उस पर बैंक कर सो का प्राइवेट बैंक भी अपु लगा का तीसरी मलावाईशी का हुकूमती बैंक ने सिस्टम ऑफ फैक्टुअल को मुताबिक आगे नी मगा का बदर इसने मतलब नी मगा का खस्ता है नी मगा का बदर रिबोन हो गया सही फोर दादो पे मसाले का सही मसाले बोन हवाली सारा बर्दू ना चुकू मुंडो सी खस्ती की चला कसों बर्दू ना खाई खुनी की गति को बिया वह सीधा ना सिलास लग नी चला चला सुबह लग लग बुरी की की सब कुछ चला चला तेरे सुखी ना की बंदे नी वो बार वो उम्मीद खाली बोन तो चोप हुकुम दे बटुन की आप बेखबरी चला इसलिए यूं सर रुपए के तो अगर उन लोग पे तो आधा मोटा अगर बच्चा है तो कहाँ से कहीं सर नहीं एक आज बोले कि बच्चा है क्या ना कौन कहाँ पैसे से वे तो तीन याद सर चला का कहाँ से किधी बात नहीं कि खालो मतलब कहाँ से हम एक आज बोले कि माँ देखा लग और उसे बदलवाए शुरू पैसे से वे तो नहीं कहाँ से तो बात नहीं कि फाट के जाइए इसलिए उरस तक तुम इनाम आवे दे तो और जरूरत तो आ गया जाइए इसलिए होगा دارا زردون داره که ولو دیمی از سارا تیسی تایی ولو فاکوانی این لخیم در زردون داره که ولو دیمی از سارا تا اولست که اون لاستا که پیجا استا که اینو بسی اف اینو بدلی کسی در زردون دیتا هم چون که اما رو بات در کسی نو بوزی نه بوزی دیمه دیتا که اما بیرا بیا جایی سارا نه
اراده وکی چه دقا بنده شرمنده شد مکم عشره ای که عرف که
يأتي السبب أجر فضيحته على لسانه يغش بموت بعد وينتر كمان يعني كل إنسان تخلي موت تستهيجي أفضل جبا على كمان استعمال ولا شيء بتدريب أبناء تحت دار تزيش على كمان تزيكو تقريبا نبي أو نبي تزيكو نهوني تارا الإنسان جبا واجن أنجوم كي ऐसा मतलब कंट्रोल करा बोला गुनाह होनी कंट्रोल शुरू करें। बदतरी में वह गुनाह आजीव गुनाह चालू करा तो नंग इशारा कौन सोमी नंग की आगा रीबा थे। रीबा की वह बात अभी मेरी ले चुका हूँ तो असल गुनाह भी नहीं करी। चीता जाने की कीनी बात चालू कीनी जो पुरे चाहिए मुर्दा वह शुक्रवी नहीं ब ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا أبرو توصي جنة النور مرقل مؤمنون لبدون ما كوي وين التشبيه كان الغيبات تنجد أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا أي جوب غوري توصي تقبل مرقا ورور وحب جوب شتا غوري دي Δεν μπορούσα να απαντάω και ο Ήκανα, μπορούσα να απαντάω. Ήστο, τι δεν μπορεί. Με τη ρεβάτη είναι και αυτό δεν μπορεί. Ρεβάτη αν τότε, ό,τι μην είναι και ρεβάτη αν τότε, είναι μορδάβουλο, όχι απαντά. Χατώ τζόνο για το κοιτά, λίπα του ασέτου μήνα σύνο. Η βίς νόνα σιώ, πατά δε λίπα από το λίγο μόνο. Bak şifatına hak insan işte.
هو مؤمن بقول أخسي بعد من أقوى يوري في مدي إيسا عليه السلام عليه وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم عليه ويدفع إليه كتابه
کتاب ہو کم عمل نمائی دے کتابی دے بیوی کی سرم دا وقت دے کو عمل نمائی دے تو دلیو کی سرم تکر بیوی کی وقت در اسطر کی وقت دی خلا یرا حسنا بیهی فی حدیث دے هیچا نیکیه بود که نکس حیران بسی خدایا ما خود طول اولا به جوده کریدی ما خود طول اولا خمسون از فکر بیر کریدی سو طول اولا مرچی دا لوریو ما صدقی بیر کریدی ما یکی ما رو با بیر آخر کریدی ما من جوده کریدی ما مرچی سا کریدی خدایا زیجا هیچا حسنا به نکس خدا عمل نمی و دا ایما عمل نما نده دیب این ربط لا یکسی و لا یوبه حدیث ایتا ربط نه گمراه کنه نه و نه بویرونه نه ما نه نه بویری لخده ما عمل نما ده بینه ایتا عمل نما نده خود تنیو که کن کس ستا غیبت کولو ده حقه بعد عملونه ایتا عمل نما ده تلی دیدیو ایتا تو لخد عملونه ارده محرم شبیه ویدی و
دردست حساب نزی بل ما جو که مافی رو باره یو بلده ایسان مثلا جا مجلی که گلی که غیبت شده که مافی رو باره یو بلده ایسان ایتا کشش با پی کشش با پی غیبت رو در بلی به گناه نه ایسان تو کار دیتوان بستکی بس از ایسان اگرامی علی اکبر کوتری یو علی ته اقا مجلسی امریکایی ایران که در ایمان خمینی دارد که در ایمان خمینی علیه رحمه اونزای و عدوی علیه رحمه شما دارد اگر لسم ریت ایمان دی بغلی رو مسئول شو چونکه دیر خب عمیم و یو از ردور به دوارت کنی سد دمودا و سد دمید با که یومدام و که لسم ریتن نو چون تو توی اگر وادا یکی با نایی اکبر که افتایی نایی چه لسم ریزی مانده ایمانده چون وده وده بچه را خواهده ما دیدی آفاسه بوده هم تا آبا کرد ویده ما دیگه چه نه خبادی به ایمان مثلا این نیشتا ما چون تو توی نفس کرده چون تو توی زمان رفت ما مثلا لیا نیم تیم نیشتا ویده همی کیما وده بچه پشت را شوالا ما تا دیگه چه که دی آج بی نمو تا دیگه تا او بسا خبرنا بچه هم ولی ندا نصره متوسط موتی ندید ده توسو ترسه مردم تا دیر شو ویلی چو بیان کنها را بیر آمان تا خیلی زبنی لگا بکن ویلی ورو بیر تا جوی بلو بیر بچی دی جوی را کل شوی دی و جوی تا بیتی بیتی دی گوی دی خوب و جوی دی با دی تا اچا بچه را دیگو مدام خانا دی ویلی زی اکی نش کن چو خبری بلا آمان کی باید که مردم مزوا کن اما بعد بچی دوم مده ایتنا بسی خون نظر بروسا کبلاوی ویلی بیره آوالا نیمده ایلا خود سدی ویلی چه چوی رو نیسته چوی بیدی ویلی چوی بکن اخلی دوره نیست داری سری شیری بیدی ویلی چه اوی سوچ نو چند که من داری کردی رو رو مخام شو ایبل اصم شقادی خوب یاوده شما ویلی خوب ای ارمن از دهارو رو کرا خلا دارد متدید چه علی اکبر کوسری تو ته نن لاس پرې کومه مجلسونه وکړه یو وروسته قبول نه دی صرف یو مجلس به قبول شول دا وړو بچېو قبیلکلې وي اتماجي کښې خبرې ته ته وکړي خو یو سلام لوړې هغه مجلس موسه قبول شولو ویلې اقنباد ورمنه دی چې یوه ګیرامه د ناروغله ده ویلې دوی بله څه ګیرامې دي ویلې چې علي اکبر کوسري خبر نه دي چې کومې چوی تور تالې نلې هغه زهرو مو خپل لو سره پخېږي یاوزو دان برکات ده او دان در حسین ترکی نستای برکات ده وڑه وڑه سیسی با تو سکوچ کری رو را دستی تسوان کر بلو کی شهیدون شوال اندک مدام دو پارا اندک اسلام دو پارا اندک دین دو پارا دستی تسوان صحابوی بلو بیا شهید شه و آنا چو دی حالت مسلم با زمان رو رو موریان هوا فیل مالی مور نام موجودن روایات مختلف دیدن و میلت که مسلم جان سر روستگی بر مسلم کرد سر شهید شوال و اگر بعد دا سری گرفتار بر خونا مزفر اللہ با مرگوی مزفر تو معلیم دی احمد در روایات دیگه لیلی تنا دا بدعا کربلا که موجود و کربلا که موجود و خود سکل لسم ریدی ما دی خیمو رو رو واقست دلو ویلی اگر خوفنا اگر شورنا ویلی لقد فرق الاوان صغيران في الصحراء دقا دوا صحراء تعطى وكل وخو بيوين شو الكلا خوب كي رولا رباطي لن خوب نوالي لن تقبيلا لولا دي هاش لولا دي نبيا ابن زيان دقا جرفتار كلا جرفتار يقول وقت دفع اهما الى رجل ايو قصد ايوه بل خيوم السياح يو توقتو سياح ویلیت پام کواد و دخل خوراب و خود چی کار بیرون اکی روایت جملی دی لقد کانا یسومان النهار دندگو و رو بچه و برجیر که کل ریت روشا ستلا کلت مخام شوله او دیا بپرسن دوی ولی ولی گلن تو بریمی و کرو بلی
Thank you.
मोटू लश्कर मजलूना सहरा के मोटू लश्कर
Yeah.
Thank you.
मेरे मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने खुश नसीब خداوند اینا که جامی نیست با هر کلمه‌ای مسافر